أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح بخاري حدیث نمبر 62. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں ایک درخت ایسا ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے اور وہ مسلمان کے مشابہ ہے، مجھے بتاؤ وہ کون سا درخت ہے؟ اس پر لوگوں نے صحرائی درخت کا خیال کیا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میرے دل میں خیال آیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، لیکن بزرگوں کی موجودگی میں بتانے سے مجھے شرم آئی. آخر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول، آپ ہی بتا دیجئے وہ کون سا درخت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے.